أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ہزاروں لاکھوں کروڑوں درود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور آپ کی آل پر دوستو لالا جی ماجر جمال پور سیدہ گجرات سے براہ راست صاحب کی خدمت میں حاضر ہوں اور اس وقت میں سید منیر حسین شاہ صاحب ان کی چھت پر موجود ہوں دوستو آپ دیکھ رہے ہیں کہ عالیہ گزشتہ تین چار سالوں سے یہ چھت جو ہے پنجاب لیول کے مقابلوں میں بچوں کے مقابلوں پہ اگر آپ خصوصی طور پر میں اگر تذکرہ کروں تو چیتر میں اس چھت کو دو دفعہ جو ہے وہ ون ڈے چیمپئن ہونے کا اعزاز حاصل رہا ہے حالیہ بیساکھ میں بھی یہ چھت چوتھی اڑان تک پنجاب کے کپوں میں بڑی شاندار اس کی پرفارمنس تھی اور تقریباً 35-34 گھنٹوں کی لیڈ سے یہ چھت جو ہے اپنی دوسرے نمبروں والی چھتوں سے آگے تھی پانچویں اڑان میں کی وجہ سے ان کے چھ کبوتر اس سے نہیں بیٹھ سکے تو جو باقی ان کا جو اسکارڈ بچا تھا ان میں سے ہم آپ کو شو کروا رہے ہیں آپ میرے ساتھ دیکھ رہے ہیں سعید پرم شاہ صاحب کے ہاتھ میں یہ جو کبوتر ہے یہ عالیہ بیساکھ 2018 میں یہ ان کی چھت پہ اڑتا رہا ہے آپ اس کا شو کریں شاہ جی یہ کیڑا کبوتر نے تھوڑے یہ سخی صاحب والے کراس نے اپنے کبوتر کالے منوانے یہ پچھلے 3 سال تو سر اڑ رہے ہیں جی جس وقت ون کیا نا جی پہلا کپ اصا بچیا اس بچیا بھی یہ زیڈ 32 کہنے تو دوستو یہ زیڈ 32 نام کی بریڈ جو ہے یہ سید منیر حسین شاہ صاحب کی چھت کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ عالیہ بیساکھ 2018 میں ان کبوتروں نے بڑا پرفارم کیا اس طرح کالے کے ہاتھ میں بھی ایک کبوتر ہے یہ کالے کبوتر یہ کالے منہ والے خصوصی طور پہ استاد امتیاز ایرابینا والا کا میں نے تذکرہ کیا تھا ان کے ساتھ ایک بڑے گہرے مراسم ہیں سید پرم شاہ صاحب کے مرغ پروری کے حوالے سے بھی تو ان کے گھر کی یہ بریڈ جو ہے وہ گزشتہ 3-4 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں بڑا شاندار پرفارم کر رہی مادہ ہے کالے منہ والی مادہ جس کا شوق آپ اس کی آنکھ دیکھ رہے ہیں اس کا کندہ بھی یہ جسم میں بڑی اسمارٹ اور بڑی چھوٹی مادہ ہے مگر اس کی بڑی شاندار پروازیں رہی ہیں فوٹو نہیں ہے سر یہ بھی پچھلے 3 سال پیچھے تو دوستو یہ جو مادہ ہے یہ سید پرم شاہ صاحب بتا رہے ہیں آپ نے خصوصی طور پہ اگر اس کی دم کو دیکھیں میں بار بار آپ کو دکھا رہا ہوں بڑے چھوٹے جسم کی یہ مادہ کالے منہ والی مادہ گزشتہ 3 سالوں سے اس چھت پہ یہ پرفارم کر رہی ہے اس طرح اب سید پرم شاہ صاحب کے ہاتھ میں ایک اور کبوتر ہے عشا جی ہے ٹیڑھی نوک والی ڈنگی نوک والی جو مادہ ہے ان کی یہ کافی عرصہ سے یہ بھی اڑ رہی ہے یہ اس کا شوق آپ کو کروایا جا رہا ہے شاید یہ بھی کالے منہ والے جی کالے منہ یہ بھی کالے منہ والے جو کبوتر ہیں ان میں یہ کراس بنے ہوئے ہیں یہ 8-3 مادی اس دن بیٹھی ہے جی 8-3 یہ بیٹھی سی نا جی ٹائم اوور کر گئی سی یہ پچھلے 4-5 سال تو دوستو یہ جس مادہ کا شوق سعید خرم شاہ صاحب آپ کو کروا رہے ہیں عالیہ بیساکھ میں ایک اڑان میں یہ
शाह साहब कह रहे हैं कि 8:33 तीन आउट टाइम में, 8:33 में ये बैठी, तकरीबन 3 मिनट जो है ये टाइम से ज़ाहिर उड़ी और घर बैठी। एना पूरियां फिर तो एक दफ़ा घर बैठी साढ़े 4:45। लाखा लिया ते कबूतर तकाओ नाल छे छे तकाओ, निक्का काले मूंहला तकाओ, वड्डा काले मूंहला तकाओ। ਸਾਡੀ ਇਹ ਬੜੀ ਮਦਦ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਕ੍ਰਾਸ ਵਿੱਚ ਬਣੀ ਹੈ ਜੀ, ਕ੍ਰਾਸ ਇਹਨੂੰ ਕਾਲਜ ਕ੍ਰਾਸ ਟੈਡੀ ਕ੍ਰਾਸ। ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਕਾਲੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲੇ ਔਰ ਟੈਡੀ ਕਬੂਤਰੋਂ ਕਾ ਜੋ ਕ੍ਰਾਸ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਬਤਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਇਹ ਜੋ ਮਾਲਾ ਆਪ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈਂ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਫਿਰ ਅਗਰ ਆਪ ਇਸਕੇ ਜਿਸਮ ਕੋ ਇਸਕੀ ਜਿਸਾਮਤ ਕੋ ਇਸਕੀ ਰੰਗਤ ਕੋ ਦੇਖੇਂ। ਕੁੱਕੜਾਂ ਦਾ ਸ਼ੌਕ ਜੀ ਸਈਦ ਖੁਰਮ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਹੋਰਾਂ ਨੂੰ ਹੈ ਜੀ। काले के हाथ में भी आप कबूतर देखे हैं, बाकी जो कबूतर थे उड़ने वाले 2018 बैसाख में। शाह जी ये कौन सी ब्रीड है? ये कर्नल ब्रीड है हमारे, कर्नल के नाम से ये बटेरे कबूतर है। इनके ये बटेरे कबूतरों का ये क्रास है, इसका जिस्म दसो शाह जी। एक और बने ਕੱਟੇ ਨੇ ਚੱਲ ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਦੱਸੋ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਜੇ ਕਿਹੜੇ ਕਬੂਤਰ ਨੇ ਨਵੇਂ ਲੱਖਾ ਕਬੂਤਰ ये लाखे कबूतर हैं। कुछ सईद मुनीर हुसैन शाह साहब की छत पे ये उतरे हैं, ये लाखे कबूतर आपको ये दिखाया जा रहा है। शाह जी भी कार देने जी, कार दे जी, ये टोटल कबूतर कार देने सर, सारे कार दे कबूतर हैं सारे जेड़े पर माशाल्लाह। ये तमाम ब्रीड जो है दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले हीरा ने आपको ऊपर छत पर जाके दिखाई, ये तमाम ब्रीड जो है सईद खुरम शाह साहब कह रहे हैं कि उनके अपने घर की ये ब्रीड है। ये कुछ अर्सा पहले ननकाना साहब से कबूतर शाह साहब के पास आए थे और उन कबूतरों से ये कबूतर बने हैं।
اس کے ساتھ ساتھ دوستو کالے منہ والے کبوتر جو ہے وہ زیادہ تر جو ہے وہ استاد امتیاز ہیرا بینا والے انہی کے گھر کے وہ کبوتر تھے جن کبوتروں کو آگے انہوں نے مطلب مختلف کراس کر کے ان کو مختلف بریڈوں میں کراس کر کے آگے جو ہے وہ اڑانے کے لیے استعمال کیا ہے. بہت لوگ ایک دن بہت ہو گئی سب نے سات دوستو جو آپ میرے ہاتھ میں یہ کبوتر دیکھ رہے ہیں یہ جو پانچویں اڑان میں جو چھ کبوتر شاہ جی لوگوں کے رہ گئے تھے ان میں سے ایک کبوتر یہ ان کو واپس ملا ہے. اور یہ تمام کبوتر جو تھے پچھلے ٹائموں میں بیٹھنے والے کبوتر یہ پیور کالے منہ والا یہ جو کبوتر ہے یہ آپ کو دکھائے اگر یہ بڑا خوبصورت ان کے جو یہ کالے منہ والے کبوتر ہیں یہ کاسنی اس طرح شاہ جی کے ہاتھ میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ بھی کالے منہ والا کبوتر ہے جو آپ کو دیکھا یہ پیور کالے منہ والے جو کبوتر ہیں شاہ جی استاد امتیاز صاحب کو امتیاز صاحب سب امتیاز شوق ہی ساڈا اکٹھا ہے امتیاز صاحب دا ساڈا تھوڑی دیر جی پیور کالے منہ والے کبوتر نے جی جدوں تو تھانوں شوق کرا رہے ہیں یہ دوستو یہ پیور کالے منہ والا جو بریڈ ہے یہ شاہ صاحب کے ہاتھ میں آپ جس کبوتر کو دیکھتے ہیں اس کی رنگت پہ آپ غور کریں اس کی آنکھ آپ نے دیکھی اس کے کندھوں کا جو اوپر چھٹے ہوتے ہیں. کوئی دوست اگر کال کر رہا ہے تو یار برائے مہربانی فیس بک پہ کال نہ کریں یا میرے اس نمبر پہ کال نہ کریں. یہ دوستو تمام کالے منہ والے جو کبوتر ہیں ان کا شوق آپ کو کروایا جا رہا ہے. اور ابھی شاہ صاحب سید خرم شاہ صاحب کہہ رہے تھے انہوں نے اور مخصوص کالے کلر میں جو ایک بریڈ ہے وہ انہوں نے اسی طرح دوستو یہ میرے ہاتھ میں جو آپ کبوتر یہ جو کبوتر آپ میرے ہاتھ میں دیکھ رہے ہیں یہ ان کے پر کٹے ہوئے ہیں کیونکہ اب آگے سیزن نہیں ہے تو اس کبوتر کا یہ دوستو یہ ابھی ایک بیبی پیجن ہمارے آپ نے آپ دیکھ رہے ہیں یہ شاہ جی لوگوں نے کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کوئی نئی بریڈ تیار کی ہے تو انشاءاللہ جو آئندہ آنے والا شوق ہے اس میں شاہ جی یہ کہہ رہے ہیں انشاءاللہ یہ بچے جو ہیں یہ پرفارم کریں گے.
अपने दोस्त कमालिये राय आरफ साहब उन्होंने गिफ्ट किए ने जी नजाब कबूतर बहुत अच्छी परफॉर्मेंस ने जी तो दोस्तों राय आरफ आप कमालिया उनका तस्करा करना मैं शुरू में भूल गया था। उनके साथ भी शाह जी के अपने स्थान के हवाले से बड़े गहरे मरासम हैं और ये दोनों बच्चे जो हैं इन्होंने माँ बाप ये इन बच्चों के जो माँ बाप हैं ये ठीक हो गए। तो दोस्तों शाम के साइड डाल चुके हैं, आम पार्टी भी होगी, हमने आपको शौक भी करवाया और अल्लाह करे ये जो बच्चे हमने आपको अभी ये जो मखसूस शाह जी के घर की ये ब्रीड है ये इन्होंने बताया कि राय आरफ आप कमालिया उनके घर से आए जो कबूतर हैं उनकी ये ब्रीड है तो अल्लाह करे ये परफॉर्म करे तो इंशाल्लाह हम इनको उड़ता भी आपको आके दिखाएं। तो मैं आपकी दुआओं के साथ दोस्तों सैयद मुनीर हुसैन शाह साहब आप जमालपुर सईदा उनके डेरे से कहा इधर आओ यार इधर पीछे आ गए थे बहुत कल थोड़ा इंजो नाल शाह साहब सैयद मुनीर हुसैन शाह साहब सैयद सगीर हुसैन शाह साहब और सैयद खुर्रम शाह साहब आप जमालपुर सईदा उनका शुक्रिया अदा करते हुए दोस्तों मैं उनके डेरे से अपने कैमरा मैन ही रहा। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।